अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चाय टाइम में आज बुशरा हक आपके साथ हाजिर है। नाजरीन, शगुफ्ता जो है वो कुछ मसरूफियात की वजह से आज हमारे साथ चाय टाइम में नहीं है। इस वजह से आज चाय टाइम जो है वो मुझे करना पड़ रहा है और शगुफ्ता आपको इंशाल्लाह फ्राइडे से ज्वाइन करेंगी। और नाज़रीन, वादे के मुताबिक जैसे कि शगुफ्ता ने आपसे वादा किया था कि आज जो है अली तबस्सुम जो कि स्टोन एक्सपर्ट हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे और हम आपको बताएंगे आपके स्टोन्स के हवाले से। और अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। नाज़रीन, आज जो है आप अपने स्टोन्स के हवाले से अली तबस्सुम से जो भी कुछ पूछना चाहते हैं आप पूछ सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा नंबर है 0900-333-222 और हमारा PTCL नंबर है 5654-661। और अब प्रोग्राम का आगाज करते हैं। जी तबस्सुम, तो पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो स्टोन का इल्म है, पत्थरों का जो इल्म है, ये कितना पुराना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुशरा, ये 5000 साल पुराना इल्म है और तारीखी पहलू इसका इस चीज़ को मेंशन करता है कि स्टोन अल्लाह ताला की एक नेमत है और अल्लाह ताला ने इसका वाज़े तौर पे कुरान पाक में ज़िक्र फरमाया है, याकूत का, मरजान का, मोती का। और इसमें एक एक्चुअल में सेपरेचुअल पावर होती है जो इंसानी बॉडी के अंदर मुंतकिल होती है, जिसे हम रेज शुआ की शक्ल में कहते हैं। तो इंसान के मिजाज में चेंजिंग लेकर आती है, इंसान के एटीट्यूड में, इंसान के बिहेवियर में। और मैं समझता हूँ कि हर इंसान को अपना बर्थ स्टोन पहनना चाहिए और ये इंसान के अंदर नेगेटिव जो भी सोच होती है उनको पॉजिटिव हो जाती है। अच्छा, ऐसे चेंजेस आते हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, और क्या क्या होता है इससे? डिजीज़ प्रॉब्लम, जो भी बॉडी डिजीज़ प्रॉब्लम होती है, फॉर एग्जांपल अगर कोई शख्स को कोई लीवर प्रॉब्लम है या हार्ट प्रॉब्लम है या माइंडली प्रॉब्लम है, तो ये स्टोन माइंड पावर बढ़ाता है और बहुत सारी बीमारियों के अल्लाह ताला ने इसमें शफा रखी है। फॉर एग्जांपल जैसे एक टर्क्वाइज फिरोज़ा है, उसमें अल्लाह ताला ने शुगर की शफा रखी है। एक किडनी स्टोन होता है, हर किस्म की पथरी को निकालने में बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा तबस्सुम, यहाँ मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपने मुझे एक स्टोन बताया कि ये शुगर के लिए होता है। राइट। अच्छा, तो शुगर जो है वो हम ये कहा जाता है कि इसका कोई जो इलाज नहीं है, क्यूरेबल नहीं है, इसको कंट्रोल में रखा जा सकता है। तो क्या उस पत्थर को पहनने से जी आपकी जो शुगर लेवल है वो कंट्रोल में रहेगा? एग्जैक्टली, बिकॉज टर्क्वाइज फिरोज़ा एक नेचुरल इंसान के अंदर इंसुलिन पैदा करता है और इंसानी बॉडी में शुगर की मिकदार को कंट्रोल करता है और 3 to 5 वीक के अंदर अंदर स्टोन अपना असर दिखाता है इंसानी बॉडी के अंदर अपनी सेपरेचुअल रेस मुंतकिल करके। अच्छा नाज़रीन, मैं यहाँ आपको एक बार फिर बताती चलूँ कि आज हमारे साथ स्टोन एक्सपर्ट तबस्सुम मौजूद हैं। नाज़रीन, आप अपनी जो भी कोई प्रॉब्लम पूछना चाहते हैं, कुछ भी शेयर करना चाहते हैं, आप शेयर कर सकते हैं। और अपने स्टार के साथ भी है ना ये कि जो भी कोई पत्थर पहनना चाहते हैं आप पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है 0900-333-222 और हमारा PTCL नंबर है 5654-661। जी अच्छा, जैसे पर्ल हो गया, पर्ल तो हर कोई पहन लेता है। एग्जैक्टली। तो इसके क्या अच्छे और बुरे असरात जो हैं इसके भी होते हैं या नहीं, ये हर कोई आसानी से पहन लेता है? जी बुशरा, अल्लाह ताला ने पर्ल को सीप के अंदर पैदा किया है, जिसे हम सदफ कहते हैं। और एक्चुअल में ये बारिश के कतरे से बनता है और जितना बड़ा बारिश का कतरा होता है उतना ही बड़ा पर्ल होता है। पर्ल का साइज़ खशखाश के दाने से लेके कबूतर के अंडे तक का इसका साइज़ होता है। और इम्पोर्टेंटली वो मेरी सिस्टर जिनकी रिश्तों में कोई रुकावट होती है या कोई मैरिज अनसक्सेसफुल होती है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर इसे माला की शक्ल में पहना जाए या रिंग फिंगर में पहना जाए तो डेट्स अ वेल एंड गुड। ये इंसान के मिजाज में चेंजिंग लेकर आता है और मुकव्वी कल्ब है और हार्ट के लिए बड़ा मुबारक होता है। अक्सर ये हिकमत की यूनानी आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी यूज़ होता है। मोती बहुत माइंड पावर बढ़ाता है और इंसान के मिजाज को खुश रखता है, इंसान को फरहत और ताजगी बख्शता है और उज़वाजी ज़िंदगी के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट होता है पर्ल। एग्जैक्टली। अच्छा, पर्ल के भी कोई नेगेटिव हैं, कोई असरात ऐसे? मैं समझता हूँ कि पर्ल के कोई नेगेटिव असरात नहीं होते, लेकिन ये कि जिसका ये बर्थ स्टोन होता है उसे अगर वो ये वेयर करता है तो बहुत ही मुबारक होता है, उसके लिए बायस बरकत होता है और इंसान की पर्सनैलिटी में हर स्टोन उसकी शख्सियत में इजाफा करता है। और वो रिंग की शक्ल में स्टोन हो या पेंडेंट फॉर्म की शक्ल में हो,
تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان کے مزاج کے اندر چینجنگ لے کر آتا ہے. پھر سٹون پہننا بشرا سنت ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمنی حقیق پہنا ہے چاندی کی انگوٹھی میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا واضح طور پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنی نعمتوں کی شکل میں ذکر فرمایا ہے. اچھا کون کون سی بیماریاں آپ نے شوگر کا بتایا، اس کے علاوہ کون کون سی بیماریاں؟ تقریباً جو برتھ سٹون جس انسان کا ہوتا ہے اور وہ انسان کو بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے. بہت سارے سٹونز ہیں جیسے ایمرلڈ ہے، اس کا فنکشن لیور کے لیے بڑا مبارک بھی ہوتا ہے، آنکھوں کے لیے بڑا مبارک ہوتا ہے، قوت بصارت بڑھاتا ہے. کورل ہے جسے ہم مرچان کہتے ہیں، انسان کو کول ڈاؤن رکھتا ہے، انسان کے مزاج کے اندر چینجنگ لے کر آتا ہے. امپورٹنٹلی یہ سٹون اگر پینڈنٹ فارم میں پہنا جائے کورل تو اس انسان پر کسی بھی قسم کے کوئی گندے اثرات کا اثر نہیں ہوتا جسے ہم بد عملیات کہتے ہیں. اچھا جیسے جادو بھی کچھ لوگ کرتے ہیں تو ان چیزوں سے بھی بچا جا سکتا ہے؟ اس انسان کو وہ انسان نظر بد سے محفوظ رہے گا. اس پر کسی بھی قسم کا جیسے کوئی جادو ٹونا، سفلی علم یا کالا علم تو اس انسان پر اثر انداز نہیں ہوگا. اچھا جیسے کہا جاتا ہے کہ نظر تو برحق ہے، جی تو بالکل. پھر آپ نے کہا کہ اسٹون پہننے سے جو ہے جی ایگزیکٹلی ہاں، سٹون پہن کر میں اپنے ویورز کو، اپنے ناظرین کو صدقہ سجیسٹ کرتا ہوں کیونکہ ہر سٹون کا ایک صدقہ ہوتا ہے. اگر وہ سٹون پہننے کے بعد دے دیا جائے بشرا تو وہ سٹون کی حدت کم ہو جاتی ہے اور وہ سٹون بہت جلد اپنے اثرات انسانی باڈی کے اندر اچھے وے میں چھوڑتا ہے اور اس کے پھر سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتے. اچھا جب آپ کسی کو اسٹون بتاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ صدقہ بتاتے ہیں کہ اس کو پہننے سے پہلے آپ یہ صدقہ دے دیں اور پھر آپ اس کو پہنیں. جی ہاں، پہننے سے پہلے یا پہننے کے بعد دے سکتے ہیں، جو بھی جب اس کا استعمال کیا جائے. اچھا تو پھر یہ بتائیں کہ صدقات کس قسم کے ہوتے ہیں؟ جیسے کوئی بھی، جیسے آٹے کی شکل میں، گیہوں کی شکل میں، باجرے کی شکل میں، یا کسی بھی مستحق فرد کو فائنینشلی طور پہ ہیلپ کر کے، یا کسی بھوکے انسان کو کھانا کھلا دینا. صدقے کی تو بہت ساری صورتیں ہیں بشرا. ایک اچھی بات کہہ دینا بھی صدقہ ہے. کسی راستے سے کوئی پتھر یا کانٹا ہٹا دینا بھی صدقہ ہے. تو صدقہ تو بلاؤں کو ٹالتا ہے اور صدقہ انسان کے رزق میں اضافہ کرتا ہے. امپورٹنٹلی اس میں حدیث میں ہے کہ موت کو بھی ٹال دیتا ہے. تو صدقات تو ویسے بھی دیتے رہنا چاہیے. جی بالکل. اچھا بیماریاں اور بتائیں کون کون سی بیماریاں؟ آپ نے اسکن ڈیزیزز بھی ہیں اس میں؟ اسکن ڈیزیز کے لیے ایک سٹون ہے بیرل جسے ہم زبرجد کہتے ہیں. اسکن پرابلم کو دور کرتا ہے. امپورٹنٹلی جو برس کے داغ ہوتے ہیں سفید جسے ہم پھلویری کہتے ہیں، تو اگر اس سٹون کو گھس کر اس جگہ پر لگایا جائے تو وہ برس کے داغ صاف ہو جاتے ہیں. جی تبسم اور بیماریوں کے حوالے سے ڈسکس کریں گے، لیکن یہاں پر ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ بات کر رہی ہیں؟ میرا نام ساجدہ ہے. جی شائستہ. ساجدہ. ساجدہ. جی ساجدہ. اور میری ڈیٹ آف برتھ ہے 18 جولائی. جی ساجدہ 18 جولائی. جی 18 منٹ. ہاں ہاں بالکل. اور ساجدہ اور کیا والدہ کا نام پوچھنا ہے؟ بس یہ میں نے پوچھا میں برتھ سسٹم میں کون سا ویئر کروں، اور مجھے میری طبیعت بھی جیسے خراب رہتی ہے. اچھا آپ کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے؟ ہاں، اور مجھے جیسے ہر وقت میں ٹینشن میں بھی بہت رہتی ہوں نا، تو اس لیے میں پوچھا جا رہی کہ میں کون سا برتھ سسٹم، مطلب کون سا اسٹون پہنوں. اچھا ساجدہ کے ان کی والدہ کا بھی نام پوچھیں؟ مدر نیم کی ضرورت تو نہیں، لیکن انہوں نے اپنا ڈیٹ آف برتھ بتا دی ہے. چلے ساجدہ تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ابھی ہم آپ کو جو ہے آن ایئر جواب دیتے ہیں کہ آپ کو کون سا اسٹون پہننا چاہیے. جی ساجدہ بہن آپ کے لیے میں کورل سجیسٹ کروں گا جسے ہم مرجان کہتے ہیں. اورنج کلر میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے سمندر کی گہرائی میں پیدا کیا ہے. قرآن پاک میں سورہ رحمان میں واضح طور پہ اللہ تعالیٰ نے یاقوت کے ساتھ مرجان کا ذکر کیا ہے. انگلش میں ہم اسے کورل کہیں گے، اردو میں ہم اسے مرجان کہیں گے. اگر آپ اسے 5 کیرٹ کا پینڈنٹ فارم میں پہنتی ہیں، تھرسڈے کا دن آپ کے لیے بیسٹ ہے. جمعرات کے دن آپ میری بہن اسے آفٹر اثر پہنیں. چاندی میں بھی پہن سکتی ہیں، گولڈ میں بھی پہن سکتی ہیں، کیونکہ لیڈیز کے لیے کوئی قید نہیں ہے. جسٹ اونلی فار بینگ اے مسلم جینٹس سونا نہیں پہن سکتے، وہ چاندی میں ویئر کرتے ہیں. آپ میری بہن اسے پینڈنٹ فارم میں پہنیں، آپ کے لیے بڑا مبارک ہوگا. جسمانی بیماریوں کو دور کرتا ہے اور یہ ہارٹ کے لیے بڑا مبارک ہوتا ہے. انسان کو کول ڈاؤن رکھتا ہے، ہائپر نہیں ہونے دیتا، ایموشنل نہیں ہونے دیتا. اور انشاءاللہ تعالی اسٹون آپ کو راس آئے گا. اسٹون پہن کے حسب توفیق صدقہ کریں، باعث برکت ہوگا، مبارک ہوگا انشاءاللہ. اچھا جیسے کہ ساجدہ نے کہا کہ ان کو ہر وقت ٹینشن رہتی ہے، ڈپریشن کا شکار رہتی ہیں، تو آپ نے ان کو سٹون بتایا.
تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے ساجدہ میں تھوڑی امپروومنٹ آئے گی؟ ایگزیکٹلی بشرا، یہ انسان کے مزاج کے اندر سٹون چینجنگ لے کر آتا ہے. ایکچوئل میں اس کا تعلق بلڈ کے ساتھ اس کی ریز میچ کرتی ہیں، اور یہ انسانی مسلس، پٹھوں، رگوں کے ذریعے اپنی ریز، روحانی سپریچول پاور باڈی کے اندر منتقل کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جہاں انسان کو ضرورت ہوتی ہے باڈی کے اندر، جس بھی جگہ پر، جس طرح ہماری سسٹر نے بتایا ہے، ڈیزیز، پرابلم، اپنا ٹینشن، تو یہ سٹون انسان کو فریش رکھتا ہے، کول ڈاؤن رکھتا ہے. جیسے میں نبی نے بتایا، تو یہ سٹون کا فنکشن ہے کہ یہ ہائپر نہیں ہونے دیتا، کول ڈاؤن رکھتا ہے، ایموشنل نہیں ہونے دیتا، انسان کو ذہنی جسمانی طور پہ ایکٹیو رکھتا ہے، اور مائنڈ پاور بڑھاتا ہے یہ سٹون. اچھا، جیسے ابھی ہم برڈس کی بات کر رہے تھے، آپ نے بتایا کہ یہ اس کے لیے بھی جو ہے، کون سے سٹون آپ نے بتایا تھا؟ بیرل، جسے ہم انگلش میں بیرل کہتے ہیں، اردو میں ہم اسے زبرجد کہتے ہیں. اسکن پرابلم کو دور کرتا ہے، انسان کو ہر قسم کے ذہنی صدمات سے بچاتا ہے، اور قوت بصارت بڑھاتا ہے. اور یہ زبرجد ہر قسم کی اسکن پرابلم کے لیے بہت ہی زیادہ سوٹ کرتا ہے. اچھا، آنکھوں کے لیے بھی آپ نے ایک بتایا. ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ جگر کی بیماری کے لیے بھی آپ نے بتایا تھا. ایگزیکٹلی. جو میرے بہن بھائی جن کو ہیپاٹائٹس سی ہوتا ہے یا بی کا وائرس ہوتا ہے، تو اس کے لیے میں ایک کمبینیشن بتاتا ہوں جسے ہم کورل اور ایمرلڈ، جسے زمرد اور مرجان، اگر وہ آدمی پہنتا ہے تو ان کے لیے بڑا مبارک ہوگا، کیونکہ یہ لیور کے فنکشن کو درست رکھتے ہیں دونوں سٹون، اور وائرس کو ختم کرتے ہیں اور خرابی خون کو دور کرتے ہیں. 100% جو ہے ہیپیٹائٹس سی اور بی کا. ایگزیکٹلی، بیکاز کیونکہ یہ بھی ایک سٹون تھراپی ہے، اور ہم اسے جسٹ سیلف میڈیکیٹڈ کے طور پہ یوز کرتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمتیں ہیں. کیونکہ یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں انسانی آنکھ سے پوشیدہ رکھی ہیں، اور ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی عقل سلیم پر چھوڑ دیا ہے کہ وہ جستجو کر کے ان نعمتوں کو حاصل کریں اور اس سے استفادہ حاصل کریں. کیونکہ جیسے یاقوت ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے پہاڑوں کی بلند و بالا چوٹیوں پر پیدا کیا ہے، اور کورل ہے جسے ہم مرجان کہتے ہیں، سمندر کی گہرائی میں پایا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سٹون انسانی مزاج پر اچھے اثرات، ان کے اندر ایکچوئل میں خارجی اور باطنی اثرات ہوتے ہیں، اور ان کے اندر ایک سپریچول پاور ہوتی ہے جو انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے. اچھا، جو چیزیں نیگیٹو ہو انسان کے اندر، ان کو یہ خارج کر دیتا ہے. ایگزیکٹلی، بالکل. اچھا، جیسے اور جو کچھ بھی اچھا ہے وہ. ایگزیکٹلی. اچھا، آپ کو کتنا عرصہ لگا جو ہے ان تمام چیزوں کو سیکھنے میں؟ جی یہ جو علم کی تو کوئی قید نہیں ہوتی، کیونکہ یہ بہت وسیع علم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سٹون تھراپی کے لیے ایک سٹون ایکسپرٹ کے لیے ایک بہت ہی ہائی ایکسپیرینس کی ضرورت ہوتی ہے. امپورٹنٹلی اس کا تعلق علم الارضیات سے ہے، جیالوجی سبجیکٹ سے انسان اس کو اسٹڈی کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سٹون ایکسپرٹ ہونے کے لیے ایک ہائی ایکسپیرینس کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر انسان کسی کو سٹون سجیسٹ کر کے دیتا ہے. بیکاز اس لیے کہ بہت سارے جو سٹونز ہوتے ہیں اس میں کریکس ہوتے ہیں، ڈیڈ سٹون کہلاتے ہیں. جی، تبسم سٹونز کی اور مزید بات کریں گے، لیکن یہاں پر ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی میں تبسم صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں، میرا نام ہے زکیہ سلطانہ. جی، زکیہ سلطانہ. زکیہ سلطانہ میرا نام ہے جی. اور ڈیٹ آف برتھ ہے میری 6 دسمبر. اور میں ڈپریشن کی مریضہ ہوں اور معدے کی مریضہ ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی تھوڑا بہت جادو ٹوٹکا کا بھی اثر ہے، تو اس لیے میں سٹون کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کون سٹون میں پہنوں. جی زکیہ، تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ابھی ہم آپ کو جو ہے جواب دیتے ہیں. اور کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ بس چلے، تھینک یو سو مچ. جی جی زکیہ مائی ڈیئر سسٹر، آپ کے لیے میں روبی سجیسٹ کروں گا، جسے ہم سرخ یاقوت کہتے ہیں. بہت ہی مبارک سٹون ہے. معدے کی جو بھی پرابلمس ہوتی ہیں، آل ایبڈومینل ڈیزیز پرابلم کو سالو کرتا ہے. آپ اسے 7 کیرٹ میں اگر آپ سیدھے ہاتھ کی 3rd فنگر میں میری بہن پہنتی ہیں تو آپ کے لیے بڑا مبارک ہوگا یہ سٹون. یہ سٹون مائنڈ پاور بڑھاتا ہے، انسان کو فریش رکھتا ہے، اور جو بھی انسان کو فائنینشلی طور پہ کوئی لاس ہو رہا ہوتا ہے تو یہ انسان کو فائنینشلی لاس سے بھی بچاتا ہے. تو آپ میری بہن اسے جمعے کے دن پہنیں،
آفٹر اثر کی نماز کے بعد حسب توفیق آپ میری بہن صدقہ کریں، انشاءاللہ 3 سے 5 ہفتوں میں واضح طور پہ اس کے اچھے اثرات آپ کی صحت پر صدقہ کیا کریں وہ صدقے صدقہ کچھ بھی کر سکتی ہیں، صدقے کے لیے کوئی قید نہیں ہے کہ کوئی مخصوص چیز ہی کرنی ہے. میں نے بتایا نا کہ اس میں جیسے گیہوں کی شکل میں یا باجرے کی شکل میں یا کوئی بھی کسی نیڈی پرسن کسی بھی مستحق شخص کو اگر اچھا انہوں نے یہ بھی بتایا زکیہ نے کہ ان کے ساتھ جو ہے جادو کا بھی کوئی اثر ہے ان پہ. ایگزیکٹلی اب جادو کے گندے اثرات کو بھی یہ روبی ختم کرتا ہے، ہر قسم کے بد عملیات کو، بد اثرات کو روبی دور کرتا ہے 3 سے 5 ہفتوں کے اندر، کیونکہ یہ سٹون ہر قسم کے جو بھی جادو ٹونا عمل ہوتے ہیں ان کی کاٹ کرتا ہے. قرآن پاک میں اس کا بھی ذکر ہے سورہ رحمان میں، تو آپ یہ میری بہن پہنے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ نے چاہا تو جو بھی آپ کے اوپر اثرات ہیں، جو بھی آپ کو کوئی جادو یا ٹونا کی اثرات آپ کے اوپر ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو آپ کو بہت ہی جلد 3 سے 5 ہفتوں میں فائدہ ہوگا. جی ناظرین یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور سٹونز کے حوالے سے تبسم سے مزید پوچھتے ہیں. سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آج چائے ٹائم میں ہمارے مہمان ہیں علی تبسم، جو کہ ہمیں سٹونز کے حوالے سے بتا رہے ہیں کیونکہ یہ خود بھی جو ہے ایک سٹون ایکسپرٹ ہے. ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتا دوں کہ آپ اپنے سٹونز کے حوالے سے جو بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں آپ تبسم سے پوچھ سکتے ہیں. اور یہاں پر ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم. جی کون صاحب بات کریں؟ میں جی محمد یونس بات کر رہا ہوں. محمد یونس بات کریں. جی محمد یونس. میری ڈیٹ آف برتھ ہے 16 اگست 1969. 16 اگست 1960. ایک دفعہ پھر بتا دیں. 15th of August 15 جی اگست. اچھا ٹھیک ہے. 1969. مجھے سٹون اور صدقہ بتا دیں پلیز. اچھا محمد یونس اگر آپ کی کوئی پرابلم بھی ہے تو آپ جو ہے ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں تو تبسم سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. بس کاروبار میں تھوڑی سی پرابلمس آتی ہیں، اس کے لیے مجھے پتا کرنا تھا ان سے. چلیں صحیح ہے ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ابھی ہم آپ کو آن ایئر جواب دیتے ہیں. جی جی یونس صاحب آپ کے لیے میں گولڈن ٹوپاز سجیسٹ کروں گا جسے ہم پخراج کہتے ہیں. بہت ہی مبارک سٹون ہوگا اگر آپ اسے 8 کیرٹ میں پہنتے ہیں. آپ کا جو لکی ڈے ہے وہ تھرسڈے کا دن ہے، جمعرات کے دن آپ اسے ویئر کر سکتے ہیں. یہ سٹون کا فنکشن ہے، سٹون کی خصوصیت ہے کہ یہ رزق بڑھاتا ہے اور عمر میں برکت لے کر آتا ہے اور انسان کو مالی طور پہ مضبوط کرتا ہے، مالی کرائسس سے بچاتا ہے. کوئی بھی نیا کاروبار اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کے لیے بڑا مبارک ہوگا، باعث برکت ہوگا. صدقہ آپ گھیوں کی شکل میں دے سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ سٹون آپ کو راس آئے گا اور جو بھی آپ کو فائنینشلی پرابلم ہے تو دیٹ ول بی سالو امیڈیٹلی انشاءاللہ. You will see the good result then you wear this stone انشاءاللہ. خیال ہے. یہاں پر ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. عرفان بول رہا ہوں لاہور سے. جی عرفان بولیں. میری ڈیٹ آف برتھ ہے 7 مارچ 7 مارچ 1975. جی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں میرا باہر کا سفر ہے یا ادھر کام کر سکتا ہوں؟ اچھا باہر. سفر کے بارے میں مجھے بتا دیں. اچھا یہ بھی بتائیں گے لیکن اس کے لیے آپ کو کون سے سٹون پہننا پڑے گا یہ چیز بھی آپ کو بتائیں گے. اور بھی اگر عرفان کوئی پرابلم ہے تو وہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کو بتا دیں گے. کوئی شادی کا ابھی میری شادی نہیں ہوئی، شادی کب تک ہو جائے گی؟ شادی کب تک ہوگی؟ چلے صحیح ہے ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. جی جی عرفان ٹرکوائز یور برتھ سٹون اف یو کین ویئر دس سٹون آپ کے لیے بہت ہی مبارک ہوگا، جسے ہم فیروزہ کہتے ہیں. 2 اقسام پائی جاتی ہیں اس میں، فیروزہ نیشا پوری اور فیروزہ حسینی. آپ کے لیے میں فیروزہ نیشا پوری سجیسٹ کروں گا. ہلکے آسمانی کلر میں ہوتا ہے. چاند کی چڑھی ہوئی تاریخوں میں اگر اس سٹون کو پہنا جائے تو بہت ہی مبارک ہوتا ہے، مالی طور پہ انسان کو فائدہ پہنچاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سٹون کے اندر بہت ساری خصوصیات رکھی ہیں. امپورٹنٹلی آپ یو وانٹ ٹو گو ابراڈ، جو آؤٹ آف کنٹری سفر میں آپ کے لیے بڑی معاونت کرے گا یہ سٹون. اور اس سٹون کی خصوصیت ہے کہ یہ ناگہانی آفات اور حادثات سے بچاتا ہے، ایکسیڈنٹ سے بچاتا ہے، چٹک جاتا ہے
मुसीबत को अपने ऊपर ले लेता है और पहने हुए शख्स को बचाता है। पहनने के बाद 1 या 2 माह के बाद अगर इसे गाय के दूध में रखा जाए तो इसकी तासीर में और इजाफा होता है। 7 to 8 कैरेट का फिरोजा आप सीधे हाथ की 3rd फिंगर में या 4th फिंगर में अगर आप पहनते हैं तो आपके लिए इंशाल्लाह ताला बहुत ही मुबारक होगा और बायसे बरकत होगा। अच्छा, कुछ कॉलर्स को आप जो है टाइम भी बता रहे हैं कि ये इस टाइम पहने। एग्जैक्टली, बिकॉज सितारे का एक टाइम होता है डेट ऑफ बर्थ से, तो अगर उस वक्त इसे वेयर किया जाए तो बहुत ही ज़्यादा मुबारक होता है, क्योंकि वो एक मुबारक समय होता है, टाइम होता है। तो उस समय में अगर इसको पहना जाए तो बहुत जल्द तेज़ी के साथ इसके असरात इंसानी बॉडी के अंदर मुंतकिल होते हैं। अच्छा, तबस्सुम, यहाँ पर एक और कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहिबा बात कर रही हैं? मैं फरजाना बात कर रही हूँ। जी फरजाना बोले। 1960 27 मार्च। 27 मार्च। हाँ जी जी। और मैं बीमार बहुत रहती हूँ, मुझे गुस्सा बहुत आता है। अच्छा जी फरजाना, आपको गुस्सा बहुत आता है और आप बीमार बहुत रहती हैं। जी। अच्छा, ठीक है। और कुछ पूछना चाहती हैं आप? बस इसी के बारे में बस। चले, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग फरजाना। हम अभी आपको बताते हैं। जी तबस्सुम। जी फरजाना, माय डियर सिस्टर, मैं आपके लिए एमरल्ड सजेस्ट करूंगा, जिसे हम जमुर्द कहते हैं। ग्रीन कलर का स्टोन होता है, इसे पंजाबी में पन्ना भी कहते हैं। और ये स्टोन की खासियत है कि ये इंसान के मिजाज में बहुत तेज़ी के साथ चेंजिंग लेकर आता है और इंसान को हाइपर नहीं होने देता, कुव्वत बसारत बढ़ाता है, बहुत सारी बीमारियों से इंसान को महफूज रखता है। जमुर्द आप मेरी बहन पहन सकती हैं। मंडे का दिन आपके लिए बेस्ट है। पीर के दिन अगर आप इसे आफ्टर मगरिब पहनती हैं तो आपके लिए बड़ा मुबारक होगा, बायसे बरकत होगा। 6 to 7 कैरेट का एमरल्ड आप रिंग फिंगर में भी पहन सकती हैं, चाहे तो पेंडेंट फॉर्म में पहने, दोनों सूरतों में आपके लिए बड़ा मुबारक होगा। हस्बे तौफीक आप मेरी बहन सदका दें, इंशाल्लाह ताला बायसे बरकत होगा आपके लिए। जी, यहाँ पर एक और कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहिबा बात कर रही हैं? मैं सदफ बात कर रही हूँ। जी सदफ बोले। मुझे अपने बेटे के बारे में पता करना था, पत्थर के बारे में। वो 1984 में पैदा हुए हैं। बेटे के बारे में? शाहरुख नाम है इनका। अच्छा, शाहरुख नाम है। और क्या डेट ऑफ बर्थ बताई सदफ आपने? 1994। 1994। अच्छा, क्या पूछना क्या चाहती हैं आप? ये पूछना चाहते हो कि वो उनका पत्थर कौन सा है और पढ़ाई में कैसे रहेंगे, अच्छा। उनका कैरियर कैसा रहेगा। अच्छा, ठीक है। अच्छा, और कुछ? इन्होंने सन बताया, डेट ऑफ बर्थ नहीं बताई। आप जो है डेट ऑफ बर्थ बता दें, आपने सन से बताया। 1994। नहीं, डेट बताए, क्या डेट क्या थी और कौन से महीने में पैदा हुए थे वो? ये 25 दिसंबर में पैदा हुए थे। 15 दिसंबर। 25 दिसंबर। 25 एक तो मुझे। जी चले सदफ, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अभी हम आपको बताते हैं। शाहरुख के लिए मैं पर्ल सजेस्ट करूंगा, जिसे हम मोती कहते हैं। 4 कैरेट का पर्ल अगर ये लिटिल फिंगर में पहनते हैं तो इनके लिए बड़ा मुबारक होगा, बायसे बरकत होगा। ये स्टोन इंसान को ज़हनी जिस्मानी तौर पे स्ट्रॉन्ग करता है और इंसान की माइंड पावर में इजाफा करता है और इंसान के ऊपर हर किस्म के जो भी गंदे असरात होते हैं उसे महफूज रखता है, रिस्क बढ़ाता है और इंसान को ज़हनी जिस्मानी कुव्वत फ्राहम करता है। और इम्पोर्टेंटली हार्ट के लिए बहुत मुबारक होता है, हार्ट के फंक्शन को दुरुस्त रखता है और किसी भी किस्म के ज़हनी जिस्मानी सदमात से और परेशानियों से ये महफूज रखते हैं। 4 to 5 कैरेट का पर्ल अगर शाहरुख पहनते हैं तो इनके लिए बड़ा मुबारक होगा इंशाल्लाह। चल सदफ यकीनन आपने सुन लिया होगा कि आपको अपने बेटे शाहरुख के लिए कौन सा पत्थर जो है वो लेना होगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी, कौन सा बात करें? जाकिर बात कर रहा हूं। जी जाकिर बोले। अच्छा, मैंने ये मालूम करना था, एक तो ये है कि क्या नाम है, जिन लोगों को डेट ऑफ बर्थ नहीं पता जी, तो उन लोगों को क्या पत्थर पहनना चाहिए बगैर डेट ऑफ बर्थ के? ठीक है, मैं अभी पूछती हूँ। जी बताएं। और दूसरा, मेरा नाम जो है जाकिर है। जी जाकिर। तो मेरे लिए कि मुझे डेट ऑफ बर्थ नहीं पता तो मुझे कौन सा पत्थर सही रहेगा? अच्छा, ठीक है। और किस लिए आपको कोई प्रॉब्लम है या किस काम के लिए आप, या आपके साथ कौन सा पत्थर सूट करता है? बस ये पूछना। काम काज के लिए, रोजी रोजगार के लिए। अच्छा चले, ठीक है। जाकिर, और जाकिर से क्या कुछ और पूछ लें? जी बस इन्होंने बाई नेम पूछा है, बिकॉज डेट ऑफ बर्थ इनको कंफर्म नहीं है। तो इनकी वालदा का नाम? नहीं, उनका भी बताना है कि जिनका डेट ऑफ बर्थ नहीं होता है तो क्या उनको एग्जैक्टली पहन सकते हैं जी इसमें, और बाई नेम मैं बताता हूँ जाकिर साहब। जी, नाम से भी जो है बताया जा सकता है। जाकिर, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अभी हम आपको बताते हैं। आपने नाम बता दिया, ये काफी है। ठीक है, थैंक यू।
जी जाकिर साहब, आपके लिए मैं ब्लू सफायर सजेस्ट करूंगा, जिसे हम नीलम कहते हैं। 5 कैरेट का ब्लू सफायर आप मेरा भाई पहन सकते हैं। बेस्ट डे आपका सैटरडे है। सैटरडे को अगर आप आफ्टरनून पहनते हैं तो आपके लिए बड़ा मुबारक होगा, बायस बरकत होगा। ये स्टोन जलाली स्टोन कहलाता है, बिकॉज ये रियल होना मस्ट होता है, क्योंकि अगर इसमें थोड़ा सा भी कोई डिफेक्ट हो, आई मीन्स कि अगर ये डेड स्टोन हो, डेड स्टोन वो होते हैं अगर उसमें किसी भी किस्म के क्रैक्स हों या दाग धब्बे हों या कोई बादल की तरह छाइए हों, तो वो फिर इंसान को नेगेटिव वे में ले जाते हैं। 5 कैरेट का ब्लू सफायर, जिसे हम नीलम कहते हैं, आप वेयर करें, इंशाल्लाह आपको बायस मुबारक होगा। ये स्टोन रिस्क बढ़ाता है और ये सडन नामवर शख्सियत का मालिक बनाता है और आदमी को फाइनेंशियल तौर पे स्ट्रॉन्ग करता है। सदका आप भी करें हस्बे तौफीक, इंशाल्लाह आपको अल्लाह ने चाहा तो अपने मकसद में कामयाबी चलें, जाकिर के बाद देखते हैं कि हमारे साथ अगले कॉलर कौन है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन साहिबा बात कर रही हैं? जी मैं शमीम अख्तर बोल रही हूँ लाहौर से। जी शमीम अख्तर, क्या पूछना चाहती हैं आप? जी मैं कुछ बीमार रहती हूँ ना जी, तो इसीलिए पूछ रही हूँ कि क्या हो जाए। शमीम आप अपनी डेट ऑफ बर्थ बता दें। हाँ, डेट 1947, 21 अक्टूबर 1947 और 21 अक्टूबर 21 अक्टूबर। जी अच्छा, तो आप जो है बहुत बीमार रहती हैं? जी अच्छा चले ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग शमीम। हम आपको ऑनर जवाब देते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है नाज़रीन मुझे ब्रेक का इशारा हो गया। ब्रेक के बाद वापस आते हैं और शमीम अख्तर को बताते हैं कि उनको कौन सा पत्थर जो है वो सूट करता है। सो स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। इन्होंने अभी भी कॉल किया था, इन्होंने दोबारा कॉल किया इसलिए कि हमने जो इनको बताया पत्थर पहनने के लिए, वो बदकिस्मती से इनके घर पर लाइट नहीं है तो वो देख नहीं पाए, तो ये चाह रहे हैं कि हम इनको जो है अभी जवाब दे दें। तो बस हम आप बता दें, कॉल जो है इनकी फिर ड्रॉप हो गई है। चलें ठीक है। अच्छा, वो हमारे साथ एक कॉलर थी शमीम अख्तर, ब्रेक पे जाने से पहले। यस शमीम अख्तर, मेरी बहन, मैं आपके लिए यमनी अकीक सजेस्ट करूंगा। डार्क ब्राउन कलर में आप इसे पहने। अगर आप पेंडेंट फॉर्म में पहनती हैं तो आपके लिए बड़ा मुबारक होगा, बायस बरकत होगा। सुन्नत रसूल है, अल्लाह नबी के वसल्लम ने यमनी अकीक अपने सीधे हाथ की 3rd फिंगर में पहना है, चांदी की अंगूठी में, लेकिन अगर आप चाहें तो गोल्ड में भी पहन सकती हैं। ये स्टोन इंसान को पारफाई की तरफ लेकर जाता है, इंसान को नेकी की तरफ लेकर जाता है और अताअत व फर्मा बरदारी की तरफ लेकर जाता है। ये स्टोन इंसान के अंदर हमदर्दी पैदा करता है, मिलनसारी पैदा करता है और इंसान को बहुत सारी बीमारियों से शफा की तरफ लेकर जाता है, इंसान के मिजाज में चेंजिंग लेकर आता है। तो आप मेरी बहन 6 to 7 कैरेट का यमनी की पहने, बड़ा मुबारक होगा मंडे के दिन। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। एक और कॉलर हमारे साथ है। तो मुझे बेटे के लिए पत्थर मालूम करना है। 15 जुलाई 86। 15 जुलाई 86। अच्छा, नाम बता दें अपने बेटे का। हसन। हसन नाम है। चलें, क्या पता करना है आपने? बस इनके पत्थर का पूछना है और इनका ये मालूम करना है कि जॉब का इनका कब तक का मसला हल हो जाएगा। चले सही है, ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। जी हसन नाम है इनके बेटे का, 15 जुलाई 86। राइट जी, हसन के लिए मैं कैट साई सजेस्ट करूंगा, जिसे हम उर्दू में लहसीनिया कहते हैं। बहुत ही मुबारक स्टोन होता है, एक्टिव रखता है इंसान को, ज़हीन बनाता है, इंसान की एबिलिटी में इजाफा करता है। हसन के लिए 5 कैरेट का लहसीनिया बिल्ली की आंख की मानवी स्टोन होता है, बहुत ज़्यादा इसमें शाइनिंग होती है। चांद की चढ़ी हुई तारीखों में अगर इसे पहना जाए तो बहुत ही मुबारक होता है। आप अपने बेटे को सैटरडे के दिन कैट साई पहनाएं रिंग फिंगर में, बहुत मुबारक होगा और बायस बरकत होगा इंशाल्लाह। चलें, अब हम आते हैं अपनी बातों की तरफ। जी। अच्छा, ये असली पत्थर की क्या पहचान क्या है, किस तरह पता चलता है कि ये स्टोन जो है वो रियल है? लेकिन यहाँ पे जो है एक और कॉलर हमारे साथ है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो जी, कौन सा? ये मुझे मोहम्मद सैफुल वहाब के बारे में मालूम करना है। मोहम्मद सैफुल रहमान। सैफुल वहाब। वहाब, अच्छा अच्छा। 19 जुलाई 19 जुलाई है। सब मालूम करना है। इनका मुस्तकबिल और पढ़ाई में भी इनका जरा दिल नहीं लगता है। जी जी जी, तो इनका पढ़ाई में भी दिल नहीं लगता है और पत्थर के बारे में और इनका बताए क्या पढ़े कि ये मतलब जरा सही हो जाए। अच्छा चले सही है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अभी हम आपको बताते हैं। जी
جی جی سسٹر، فیصل کے لیے میں روبی سجیسٹ کروں گا جسے ہم سرخ یاقوت کہتے ہیں. 5 کیرٹ کا روبی اگر فیصل سیدھے ہاتھ کی 3rd فنگر میں یا 4th فنگر میں پہنتے ہیں تو ان کے لیے بڑا مبارک ہوگا. یہ سٹون انسان کو ذہین بناتا ہے، برائٹ فیوچر کی طرف لے کر جاتا ہے. بہت قبول نظر پتھر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے جو بھی اپنی بیٹی کی پرابلم بتائی ہے تو یہ سٹون پہننے سے سالو ہو جائے گی. اللہ کی نعمت ہے سٹون، کیونکہ ہمارا اس میں سٹون جسٹ فار سیلف میڈیکیٹڈ کے طور پہ یوز کیا جاتا ہے. اس کے اندر ایک سپریچول روحانی پاور ہوتی ہے جو انسانی باڈی کے اندر منتقل ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 5 to 6 کیرٹ کا آپ کا بیٹا روبی پہنے، بہت ہی مبارک ہوگا اور باعث برکت ہوگا انشاءاللہ ان کے لیے. اچھا، ہم بات کر رہے تھے ریئل سٹونز کی. ویل بشرا، سٹون ایکسپرٹ ہی سٹون کو جج کر سکتا ہے. اس کے لیے ہائی ایکسپیرینس کی، ہائی تجربے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ڈیڈ سٹون انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتے. ڈیڈ سٹون وہ ہوتے ہیں جس میں کوئی کاسمک انرجی پاور نہ ہو. تبسم، ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، پہلے کالر کی بات سن لیتے پھر ہم اپنی بات کریں گے. ہلو، السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی یہ میں نے محمد سیف الوہاب کے بارے میں معلوم کیا تھا. فیصل نام نہیں ہے، محمد سیف الوہاب ہے. اچھا، آپ نے کیا بتایا؟ آپ دوبارہ بتائیں. محمد سیف الوہاب 19 جولائی اور 95 سینٹی. اچھا ٹھیک ہے. ابھی ہم آپ کو پھر سے جواب دیتے ہیں. اور وہ ان کا مطلب پڑھائی میں دل نہیں لگتا ہے. ذرا بتائیں کچھ پڑھنے کے لیے یا کچھ صحیح بتائیں. اچھا ٹھیک ہے. شکریہ، تھینک یو سو مچ فار کالنگ. جی جی فیصل، سیفل یا فیصل؟ سیفل رائٹ. جی ان کے لیے ہم بلیو سفائر میں سجیسٹ کروں گا جسے ہم نیلم کہتے ہیں. 4 کیرٹ کا نیلم 3rd فنگر میں پہنے، سیدھے ہاتھ کی، بڑا مبارک ہوگا ان کے لیے، باعث برکت ہوگا. یہ سٹون بھی انسان کو انٹیلیجنٹ بناتا ہے، ذہانت بڑھاتا ہے، قوت حافظہ بڑھاتا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بیٹا جیسے یہ پہنے گا تو اس کا پڑھائی میں دل لگے گا، ایکٹیو ہوگا، اس کی مائنڈ پاور میں اضافہ ہوگا، ذہنی طور پہ اس کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ قوت حافظہ اس کا بڑھے گا. سٹون پہن کے آپ اپنے بیٹے کا صدقہ کریں، بڑا باعث برکت ہوگا، مبارک ہوگا. پیر کے دن یہ پہن سکتے ہیں، آفٹر اثر سٹون پہن کے حسب توفیق آپ اپنے بیٹے کا صدقہ دیں، انشاءاللہ بہت ہی مبارک ثابت ہوگا. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہلو، السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں؟ میں نے اپنے ہسبینڈ کے بارے میں پوچھنا تھا. جی ان کا نام ہے انجم وحید. انجم وحید. ہاں جی، 22 نومبر. 22 نومبر. ہاں جی، ان کو استھما بہت زیادہ شدید ہے، اور دوسرا یہ کہ ان کے پر کروانے کا وہ جو جادو ٹونے کا ہوتا ہے وہ بھی سلسلہ ہے. پلیز آپ مجھے آن ایئر بتا دیں. اچھا ٹھیک ہے، ابھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں. انجم وحید نام ہے اور 22 نومبر آپ نے بتایا. جی. اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ ان کو جو ہے جادو ٹونے کے تھوڑے بہت اثرات ہیں. ہاں جی. چلے ٹھیک ہے، تھینک یو سو استھما مچ. کا پرابلم ہے. استھما پرابلم ہے. اچھا چلے صحیح ہے، تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ابھی ہم آپ کو آنر جواب دیتے ہیں. جی جی سسٹر، انجو وحید کے لیے میں کورل، مرجان اور یمنی کی کا کمبینیشن سجیسٹ کروں گا. کورل یہ رنگ فنگر میں پہنے اور یمنی کی کے پینڈنٹ فارم میں پہنے، بہت ہی مبارک ہوگا. ہر قسم کے گندے اثرات کو، سفلی علم کے اثرات کو یا بدعملیات کو کورل دور کرتا ہے اور آدمی کو کول ڈاؤن رکھتا ہے. بہت ہی مبارک سٹون ہوگا انجو وحید کے لیے. پینڈنٹ فارم میں یمنی کی ان کے لیے بڑا باعث برکت ہوگا، مبارک ہوگا. جمعۃ المبارک کو بعد نماز جمعہ اگر یہ دونوں سٹون ویئر کرتے ہیں تو ان کے لیے ہر لحاظ سے مبارک ہوں گے، مفید ہوں گے. ہر جمعرات کو یہ صدقہ کریں کسی بھی شکل میں. انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی آپ نے پرابلم اپنے ہسبینڈ کی ایکسپلین کی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد سے یہ باہر ہو جائیں گے. اچھا، ہم بات کر رہے تھے کہ ہم ریئل سٹون کیسے جج کریں گے. جی بشرا، ریئل سٹون کے اندر کوئی کریکس نہ ہو، اس میں کوئی داغ دھبے نہ ہوں. ان کی کوئی الگ شائننگ ہوتی ہے؟ ایگزیکٹلی، بیکاز ریئل سٹون ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے اور ان کے ایک اس کے اندر سیپریچول نیچرل پاور ہوتی ہے، ریز ہوتی ہے اور یہ سورج کی روشنی کا تعلق ہوتا ہے سٹون سے. اچھا تبسم، ہماری باتیں تو چلتی رہیں گی. یہاں پر ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں؟ میرا نام فرزانہ اسد ہے. جی فرزانہ بولیں. مجھے یہ معلوم کرنا تھا میری جو ڈیٹ آف برتھ ہے 1961 11 اگست. تو میں چاہ رہی ہوں مجھے پتا چلے میرا 70 کون سا شوٹ کرے گا میرے اوپر. اچھا فرزانہ، کوئی پرابلم ہے تو آپ وہ بھی شیئر کر سکتی ہیں. مجھے ذرا گھر کا بھی مسئلہ ہے، میں چاہ رہی ہوں کوئی ایسا ہو میرے گھر کا بھی مسئلہ ذرا حل ہو جائے. گھر کا کیا مسئلہ ہے؟
मुझे घर अपने नाम जैसे करवाना है, वो हो नहीं रहा हमारा। अच्छा अच्छा, ठीक है फरजाना। अच्छा जी, शुक्रिया। अरे थैंक यू सो मच फॉर कॉल। जी जी फरजाना मेरी बहन, आपके लिए मैं मून स्टोन सजेस्ट करूंगा, जिसे हम अरबी में हजरुल कमर कहते हैं। बहुत ही ठंडा स्टोन होता है, बहुत सारी परेशानियों को दूर करता है, गम को सदमा को दूर करता है, इंसान के मिजाज के अंदर चेंजिंग लेकर आता है। ये स्टोन भी चांद की चढ़ी हुई तारीखों में अगर पहना जाए तो बड़ा मुबारक होता है। आप इसे रिंग फिंगर में पहन सकती हैं, सेकंड रिंग फिंगर में भी पहन सकती हैं, थर्ड में भी, क्योंकि हमारे स्टोन से रिलेटेड प्रोग्राम होता है मेरी बहन, और ये अल्लाह ताला की हम नेमत की डेफिनेशन एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, और अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र कुरान पाक में फरमाया है। और वैसे भी स्टोन पहनना सुन्नत है, हर शख्स अपना बर्थ स्टोन पहन सकता है। आप मेरी बहन ये मून स्टोन पहने, आपने जो भी प्रॉब्लम अपनी एक्सप्लेन की है, तो इंशाल्लाह मेरा ईमान है अल्लाह ने चाहा तो 3 से 5 हफ्तों में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप नमाज पढ़ें, कुरान की तिलावत किया करें मेरी बहन, सदका दें, इंशाल्लाह ताला सदकात बहुत सारी बुलाओं को टालता है, गम को परेशानियों को दूर करता है। जी तबस्सुम, एक और कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन सा बात करें? मेरा नाम सीमाब कैसर है। सिमाब कैसर। जी सीमाब कैसर। जी सिमाब बोले। मेरी डेट ऑफ बर्थ है 17 नवंबर 1986। 17 नवंबर जी 1986। अच्छा 1986। जी आप क्या पूछना चाहते हैं? मैं बस अपने स्टोन के बारे में पूछना चाहता था, जो कैरियर में मेरे लिए मदद करे। अच्छा चलें, सही है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग, हमें भी आपको बताते हैं। जी सेमाब, आपके लिए मैं गार्नेट सजेस्ट करूंगा माय डियर ब्रदर, जिसे हम तांबड़ा याकूत कहते हैं। ये भी एक रूबी की किस्म होती है। आप 7 कैरेट का गार्नेट अगर आप वेयर करते हैं फ्राइडे के दिन आफ्टर असर, थर्ड रिंग फिंगर में सीधे हाथ की, तो बेस्ट कैरियर की तरफ ये स्टोन इंसान को लेकर जाता है, इंसान के मिजाज में चेंजिंग लेकर आता है, कूल डाउन बनाता है, और कारोबारी परेशानियों से, तफक्कुरात से इंसान को बाहर निकालता है, और इंसान को माली तौर पे स्ट्रॉन्ग करता है। आप 7 to 8 कैरेट में गार्नेट पहने, इंशाल्लाह ताला आपके लिए बड़ा मुबारक होगा, बायस से बरकत होगा। जी हमारी जो बात है वो तो वहीं रहेगी, क्योंकि मेरी ज़्यादातर यही कोशिश थी कि हमारी जो जितने भी हमारे कॉलर्स हैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। हमारी बातें तो होती रहेंगी, लेकिन यहाँ पे जो है नाज़रीन, मुझे रैप अप का भी इशारा हो गया है कि हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। यहाँ मैं तबस्सुम का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि वो आज हमारे प्रोग्राम में आए, थैंक यू सो मच। चले नाज़रीन, आपको बताती चलूँ कि तबस्सुम जो है वो थर्सडे को भी हमारे साथ होंगे, और एक और चीज़ आपको बताती चलूँ कि इस वक्त स्क्रीन पे जो है तबस्सुम का नंबर आप देख रहे होंगे, और वो हमारे तमाम व्यूवर्स जो अपनी प्रॉब्लम्स जो है वो शेयर नहीं कर पाए वक्त की कमी की वजह से, वो तबस्सुम का जो नंबर है वो नोट कर लें, और बाद में जो है जो भी कुछ इनसे पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। और इंशाल्लाह थर्सडे को भी जो है तबस्सुम हमारे साथ होंगे। यहाँ अपनी मेज़बान बुशरा हक को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।